نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت علامہ مفتی محمد وسیم سیادی صاحب کا باشکریہ آپ تشریف فرما ہیں تشریف لا چکے ہیں ہم دل کی عطا گرائیوں سے قبلہ کو خوش آمدید کہتے ہیں اس کے علاوہ جتنے بھی علماء کرام اسٹیج پہ جلوہ گر ہیں ہم دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد قاری مدیم باسی سیادی صاحب آپ اسٹیج پہ پہنچ رہے ہیں ان سے قبل میں گزارش کروں گا جناب مشتاق صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی حاضری پیش کر لیں اس کے بعد انشاءاللہ باقاعدہ طور پر تلاوت قرآن حکیم سے محفل پاک کا آغاز کیا جائے گا جناب محترم بابا جی مشتاق صاحب آپ کے گاؤں کے مرحوم اپنی حاضری پیش کر لیں